नाज़रीन, वक्फे के बाद एक दफ़ा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद प्रोग्राम हम लोग। और अब हम बात करेंगे मेमो स्कैंडल की, कि जिस पर मंसूर इजाज़ की बात हो रही है कि क्या वो पाकिस्तान आएंगे नहीं आएंगे। पहले तो ये सवाल उठाया जा रहा था कि क्या उनको वीज़ा मिलेगा, अगर वो अप्लाई करेंगे तो डेफिनेटली वीज़ा मिलेगा, लेकिन वो अप्लाई ही नहीं कर रहे थे। बहुत ताख़ीर से उन्होंने अप्लाई किया लेकिन उनको वीज़ा मिल गया। अब वो पाकिस्तान आएंगे तो मेमो की तहकीकात के लिए कायम करदा कमीशन के सामने पेश होंगे और उनका ये कहना है कि मैं सच बोल रहा हूँ, हुसैन हक्कानी झूठ बोल रहे हैं। उनका ये भी कहना है कि मैं तब तक सच बोलता रहूँगा जब तक हुसैन हक्कानी झूठ बोलते रहेंगे। वो झूठ बोलना छोड़ दें, मैं सच बोलना छोड़ दूंगा। बहरहाल जी, अब क्या होगा आने वाले दिनों में, इस पर बात करने के लिए शौकत बसरा साहब हमारे साथ कंटिन्यू कर रहे हैं और हमें ज्वाइन किया हफीजुल्लाह न्याई साहब ने। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है, बहुत बहुत शुक्रिया हफीजुल्लाह न्याई साहब तशरीफ़ लाए। शौकत बसरा साहब, आपकी हुकूमत पर बड़े मुश्किल वक्त गुजर रहा है। पहले तौहीन अदालत, फिर वो NRO का भी मामला चल रहा है और अब ये मेमो, जिसमें आप सब के लिए तो खतरे की घंटी बज गई कि वीज़ा मिल गया, वीज़े के लिए अप्लाई कर दिया, वीज़ा मिल गया और अब मंसूर इजाज़ पाकिस्तान आने के लिए तैयारियां कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी भी इक़्तिदार जो है ना वो आराम से नहीं मिला, और जब मिला भी है तो हमेशा इसके खिलाफ साजिशें होती रहती हैं। हमें इसकी कोई परवाह आराम से नहीं मिला और फिर किसी को आराम से रहने नहीं और नहीं, हमें उसकी परवाह भी नहीं है। लेकिन गुजारिश सुन लें, जो बात अब मंसूर इजाज़ की कर रहे हैं ना, वो कहते हैं ना कि जो शिकारी होता है ना वो बाकायदा जाल लगाता है शिकार फंसाने के लिए। हम तो बहुत खुश हैं कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं। आए और दूध का दूध और पानी का पानी होनी चाहिए। एक मैं बात बता दूं अली, ये मेमोगेट स्कैंडल वो साजिश थी जिससे हुकूमत को गैर आईनी तरीके से घर भेजने की तैयारी की गई थी। सुन ले, मैं बताता हूँ, वैसे ही साजिश थी। हालांकि अभी नून लेके दोस्त यहाँ पे बैठे नहीं, जो तैयारा साजिश केस में मियाँ साहबान की हुकूमत को घर भेजा गया था, इसी तरह इस साजिश के जरिए हमारी हुकूमत को घर भेजने का प्रोग्राम बनाया गया था का लफ्ज़ मैं इसलिए बोल रहा हूँ। अब वो साजिश इंशाल्लाह खत्म हो चुकी है और उसको खत्म करने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या थी? उस वक्त थे प्रेसिडेंट हाउस में रफीक तारड़ साहब और प्राइम मिनिस्टर थे मियां नवाज शरीफ साहब। वो ने रातों रात माफीनामे भी लिख दिए, भाग भी गए। हम ना भागने वाले हैं ना डिक्टेशन मानने वाले हैं। आज प्रेसिडेंट हाउस में सदर आसिफ अली जरदारी साहब हैं और प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब हैं। मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ? वो एक मंसूर इजाज़ जिसके जरिए ये सारा मामला, और जिन दोस्तों ने फरमाइशी पिटीशन जो लेकर गए, आज वो किधर है फरमाइशी पिटीशन वाले जो कभी जिंदगी में सुप्रीम कोर्ट, और भाई हमेशा लोग वकला के जरिए सुप्रीम कोर्ट जाते रहे ना, जितने भी लीडरान हैं, काला कोट पहन के उस दिन मौसूफ और बाकी सारे चारों सूबों से लोगों को साथ लेकर गए। आज वो किधर क्यों नजर नहीं आ रहे सामने सीन के? और शेख अकरम को मैं बड़ी इंपॉर्टेंट आपको बात कहने वाला हूँ। ये शेख अकरम साहब को वकील किसने करवाया? मंसूर इजाज़ को। और ये ख्वाजा आसफ साहब की जब हुकूमत चल रही थी 97 में लास्ट हुकूमत थी मियाँ साहब की, ख्वाजा आसफ के मंसूर इजाज़ के साथ क्या तल्कात थे, ये बातें अब सामने सारी खुल के आएंगी। हम तो इसलिए इतना बड़ा मामला जिसने पूरी पाकिस्तान की इकोनॉमी को शटर किया, तो आप इस बात का कर रहे हैं कि जरा ये मामला सारा एक दफा आना हो जाए तो फिर हम सबसे पूछें कि भाई आप क्या करते हैं। देखिए नहीं, मेरी गुजारिश सुन ले, मैंने आपको लफ्ज बोले ये साजिश, गहरी साजिश थी। अच्छा शौकत बसरा साहब, आप कहते हैं गहरी साजिश थी या साजिशें हो रही हैं। हफीजुल्लाह न्याई साहब, आपकी जमात इमरान खान साहब और आपकी जमात के दीगर रहनुमा अक्सर ये कहते रहते हैं कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, गैस का मसला, बिजली का मसला और इसके अलावा बेतहाशा करप्शन के इशूज हैं, तो हुकूमत को चले जाना चाहिए। तो फिर इसका मतलब है कि आप भी इनके खिलाफ साजिश कर रहे हैं जो ये सब कहते हैं आप? देखिए जी, ये हुकूमतें जो है ना, ये जो जहाँ तक साजिशों का ताल्लुक होता है, मेरा ख्याल है कि सियासत का जिस नहज पे हमारे यहाँ पहुँची हुई है उसके अंदर ये जो चीज़ें हैं इनको अब वैसे इनकॉर्पोरेट कर लेना चाहिए। ठीक है, लेकिन आपको हुकूमत मेरिट पे करनी पड़ेगी। इसका कोई एक्सक्यूज नहीं है कि अगर आपकी हुकूमत के अंदर कोई कोताहियाँ हैं या कोई जो कमी पेशी हैं तो इसलिए रहनी चाहिए कि ये जो है इसके खिलाफ साजिश हो रही है। इसको से कोई ताल्लुक नहीं है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत बदकिस्मती से या हमारे यहाँ जो भी एक तसलसल रहा है वो उस तरह उस जगह पे नहीं पहुंच सकी जिस जगह के लिए उन्होंने लोगों से कुछ, जब हम मतलब मैं अब सियासत कर रहा हूँ, लोगों से कुछ वादे वईद कर रहा हूँ, ठीक है, और कुछ होप्स दिला रहा हूँ। अगर मैं उन उम्मीदों पे पूरा नहीं उतरता हूँ तो लामहल्ला लेकिन इनके खिलाफ साजिशें हो रही हैं क्या? मैं समझता हूँ कि साजिशें करने की ज़रूरत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह इन पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने जिस तरह इस हुकूमत को चलाया है और बार बार लोगों के एतमाद को जो ठेस पहुँचाई है, तो उसमें वो कहते हैं ना, कुछ सानू मरने का शौक भी सी। शहर के लोग पता नहीं जालिम थे या नहीं थे, तो अब अगर खुद मरने का शौक हो, क्योंकि अब देखिए बज़र साहब अवामी आदमी हैं, एक अवामी ऑफिस इनके पास है,
تو لا محالہ ان کے پاس جو لوگ آتے ہوں گے کچھ تو بات کرتے ہوں گے، ان کو بتاتے ہوں گے بلکہ آج بھی بسرا آپ صاحب کام جو صحیح کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں۔ سرگودا میں جلسہ کیا ہے وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی صاحب نے، اس جلسے سے پہلے آپ کو پتہ ہے ان دنوں میں سرگودا میں سی این جی بند ہوتی ہے، لیکن اس جلسے کے دوران اس ٹائمنگ پہ کہ جب جلسہ ہو رہا تھا سی این جی سب کو مل رہی تھی، اس لیے مل رہی تھی کہ جی لوگوں نے جلسے پہ پہنچنا ہے لہٰذا سی این جی کھول دو۔ اور پھر اس کے علاوہ جب وہ جلسہ ختم ہوا تو وہ ختم ہونے کے بعد بھی لوگ وہاں پر احتجاج کر رہے تھے، وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی، بھوک، مہنگائی، گیس، بجلی، پانی، یہ سب ایشو سامنے ہیں۔ تو پھر سازشیں کیسی ہیں؟ اگر مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کا آواز اٹھانا ہی ایک سازش ہے تو پھر عوام آپ کے خلاف سازش بالکل نہیں کہتے، ہم تو عوام کی حکمرانی پہ یقین رکھتے ہیں، اور یہ درست بات ہے کہ جتنی شاید ایکسپیکٹیشنز ہم پہ تھیں، جو پاکستان کی اکانومی اور ورلڈ وائڈ جو فائنینشیل کرنچ آیا ہوا تھا، شاید اتنا ہم لوگ ڈیلیور نہیں کر سکے، یا آپ کے بدترین سیلاب بھی آپ کو ملے، وار اگینسٹ ٹیررزم، لیکن میں یہ ڈیفنس نہیں کر رہا۔ فنڈز بھی تو بڑے لیے، میری گزارش فنڈز بھی تو بسرا صاحب بہت میری گزارش سن، جو بات میں سازشوں کر رہا نا، دیکھیں ہم تو اس لیے کہتے ہیں کہ کوئی غیر آئینی تبدیلی پاکستان کے اندر نہیں آنی چاہیے۔ عوام، ہم کیوں عوام، ہم تو بات ہی ہمیشہ عوام کی کرتے ہیں، اور ہمارا یہ یقین ہے کہ پاکستان کے مسائل کا حل بھی یہی ہے کہ سول گورنمنٹ سے سول گورنمنٹ ایک پاور ٹرانسفر ہونی چاہیے۔ وہ جو درمیان میں آ جاتے ہیں نا، السلام علیکم بہنوں اور بھائیوں، ایچکن اور وہ ٹوپی پہن کے اور ٹائی لگا کے، بیڑا غرق انہوں نے پاکستان کا کیا ہے۔ 10 سال رہتے ہیں اور اس کے بعد جب جاتے ہیں، جب بیڑا غرق ہو جاتا ہے ملک کا، ہم عوامی لوگ ہیں، ہم لوگ پاکستان پیپلز پارٹی یا جو بھی سیاسی جماعتیں، ہمارے بھائی ہیں نیاز صاحب، یہ جو کہتے ہیں نا مرندہ شوق، یہ ہمارا، ہم سمجھتے ہیں ہتھ کڑیاں شہادتیں، یہ ہمارا شوق ہے۔ آپ یہ بھی کہتے ہیں وکالت نامہ جو ہے وہ وکالت کا لائسنس کینسل ہو جائے تو آپ اس وقت بھی کہتے ہیں جی ہم تو مطلب شہید ہیں، یہ بھی شہادت ہے، اور لاکھ باری بسم اللہ کرا۔ بابر اعوان صاحب کو تو آپ کئی مرتبہ اس لیے کہتے ہیں علی، اس لیے کہتے ہیں کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو آج آپ سب دوست چینل پہ بیٹھے میں سنتا ہوں کہتے ہیں کہ ان کا جوڈیشل مرڈر ہوا تھا، وہ 5 فٹ کا جج بھی آج کہتا ہے کہ میرے ضمیر پہ بوجھ ہے، مجھ سے آرمی نے وہ غلط فیصلہ کروایا تھا۔ ہم تو ہمیشہ عدلیہ کا احترام، اور آپ نے این آر او کی بات آپ نے کی، یہ وہ 2-3 اینکرز مجھے وہ آپ نظر نہیں آتے جو ٹی شرٹ میں بیٹھ گئے تھے آگے، وہ 10 سے 11 بجے، وہ بالکل وہ جیسے وہ ان کے وہ سنامی خان اور زلزلہ خان، وہ بھی زلزلے انہوں نے طاری کیے ہوئے تھے، جی اب پرائم منسٹر صاحب گرفتار ہو جائیں گے، اب جی جناب، جس آنر کے ساتھ ایک پرائم منسٹر پہلے بھی گیا تھا سپریم کورٹ میں، ایک پرائم منسٹر اب بھی گیا ہے، اور آپ دیکھیے کہ اندر جا کے انہوں نے جو ایڈریس کیا اس کے اوپر، اور پھر ججز نے جو ان کو، میں تو کورٹ روم میں موجود تھا، گزارش صرف اتنی ہے کہ ہم لوگ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں کہ عوام کے پاس جائیں گے، جو مینڈیٹ عوام نے دیا ہے، عوام اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ ڈیلیور کرنے میں کامیاب علی نہیں ہوئے تو اس کا کیا ہے، ہم لوگ اپوزیشن میں بیٹھیں گے، ہمارا تو اقتدار کبھی منزل نہیں رہی، اقتدار منزل ہوتا تو ابھی یہ شعر پڑھا رہا ہے، ابھی بھی سن لے علی ایک بات، آپ نے کہا اپوزیشن میں بیٹھنے میں ہمیں کوئی حرج نہیں ہے، تو پھر مطلب یہ اتحادیوں کو ساتھ ملا کے اپنے 4 سال 3 سال 4 سال 5 سال پورے کرنے کی خواہشات کیا ہیں؟ علی بات صرف اگر مطلب اپوزیشن میں بیٹھنے میں کوئی حرج نہیں ہے تو اکیلے لڑیں جنگ، علی اکیلے سامنا کریں، فیصلہ ہو جائے۔ آپ کو یہ دن جب یہ آمریت ہوگی نا، آپ یہ نہیں کہیں گے کہ آپ آج جو نظام آ گیا ہے کولیشن، آپ اس کو اپریشیٹ کریں کہ ہم لوگوں کے پاس میجورٹی بھی نہیں تھی، ہم نے تمام وہ جو شہید بی بی صاحبہ کا ویژن تھا تمام صوبوں کے اندر بھی سینٹر کے اندر بھی، لیکن نون والوں کو تو عزت راس نہیں ہے، ہم ان کو بھی ساتھ لے کے چل رہے ہیں۔ منصور اجاز صاحب کی طرف دوبارہ واپس آتے ہیں۔ حفیظ اللہ نیائی صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب وہ آئیں گے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، اور ان کو تو پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی لگتا ہے کہ وہ حقائق عوام کے سامنے آئیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو بسر صاحب نے فرمایا نا، ان کا یہ جو موقف پیش کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ ان کے لیے ضروری ہے، اور وہ اس لیے ضروری ہے کہ کچھ تو ان کو بتانا ہے، لیکن میں ایک بات حقیقت ان کی جو ہے جس کو کہنا چاہیے کہ دلچسپی کے لیے، کہ لوگوں کو انہوں نے پوری طرح مایوس کیا ہے ان حکومتوں نے۔ ٹھیک ہے، اس کے اندر جو کرپشن ہوئی ہے، جو ان کا جو ڈیفیسٹس آ رہے ہیں، جو یہ ساری چیزیں سلام زدگان کو انہوں نے کوٹ کر دی ہے۔ نہیں لیکن آپ کو لگتا ہے کہ منصور اجاز صاحب کے آنے سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ یہ کہتے ہیں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، حقائق سامنے آ جائیں گے، اور یہاں تک بھی ان کو لگتا ہے کہ یہ سب بس کہنے کی باتیں، آنا نہیں ہے منصور اجاز نے۔ دیکھیں، اگر تو بات یہ ہے کہ اس ایزمپشن میں ہم چلے کہ منصور اجاز جو کہہ رہے ہیں وہ سچ ہے، تو اس کی جو انٹینسٹی ہے، جو اس کی جو اصل گہرائی ہے، وہ آیا اتنی ہے کہ سسٹم کو انڈرمائن کر دے؟ میں کہتا ہوں ہے، کیونکہ اس کے اندر جو کچھ کہا گیا ہے، وہ اس بات پہ میرا نہیں خیال کوئی زیادہ اختلاف ہوگا کہ وہ جو ہے وہ پورا پاکستان کے اندر ٹریزن کے اندر آتا ہے۔
ٹھیک ہے فیض الرحمان صاحب، ہمارے ساتھ اکرم شیخ صاحب جو وکیل ہیں منصور اعجاز صاحب کے، وہ ٹیلی فون لائن پر۔ اکرم شیخ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا۔ یہاں پر آپ کی لائن کنیکٹ ہونے سے پہلے شوکت بسرا صاحب نے بہت سی باتیں کی، ان کا یہ کہنا ہے کہ اکرم شیخ صاحب جو ہیں وہ پلانٹڈ ہیں، کسی کے لیے کام کر رہے ہیں، اور منصور اعجاز بھی جو ہے وہ ان کو بیچ میں اسی لیے لایا گیا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو ٹاپل کیا جائے، یہ صرف سازش ہے۔ لا حول ولا قوت، آپ بتائیے گا میرا پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا اختلاف ہے؟ کیا میں کسی سیاسی جماعت کا کارکن ہوں؟ کیا میں کسی سیاسی جماعت کا مہرے کے طور پہ استعمال ہو رہا ہوں؟ کیا میرا سیاسی جماعت سے کسی سے تعلق ہے؟ شیخ صاحب، میاں نواز شریف صاحب نے آپ کو پہلے میری بات سن لیجئے، اس کے بعد ارشاد فرمائیے پلیز۔ میں محترمہ بے نظیر بھٹو کو ایڈوائز کرتا رہا ہوں، میں آصف زرداری صاحب کے لیے بیرون ممالک ان کی جا کے نمائندگی میں نے کی ہے،